वेलकम टू हेल्थ सीजीओ। इस लेक्चर में दो टॉपिक्स को डिस्कस किया जाएगा, जिसमें पहला टॉपिक है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम और दूसरा टॉपिक है विंडोज़। ये दोनों टॉपिक्स इंतहाई अहम तरीन भी हैं और इन दोनों टॉपिक्स का आपस में एक गहरा लिंक भी है। तो इसलिए लेक्चर को शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले तमाम लेक्चर्स आपको टाइम पर मिल सकें। इस लेक्चर का पहला टॉपिक है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसको डोज यानी कि DOS से लिखा जाता है। पहला लफ्ज है डी, जिससे मुराद डिस्क है, और डिस्क के बारे में हम पिछले दो लेक्चर्स में बड़ी डिटेल के साथ जान चुके हैं कि डिस्क क्या होती है और इसका कंप्यूटर में क्या रोल और क्या फंक्शन है। अगर किसी स्टूडेंट ने अभी तक वो पिछले दो लेक्चर्स नहीं देखे तो उनको लाजमी से देखें, ताकि आपको आइडिया हो जाए कि डिस्क से क्या मुराद है। अब इसके साथ जुड़े हुए दो लफ्ज यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करते हैं कि इससे क्या मुराद है। उर्दू ज़बान में ऑपरेटिंग सिस्टम कहा जाता है किसी भी निज़ाम को चलाना। जब हम किसी भी मशीन को चलाते हैं तो इसको हम ऑपरेट करना कहते हैं। अब हम स्लाइड को रीड कर लेते हैं ताकि हमें आइडिया हो जाए कि ऑपरेटिंग सिस्टम से क्या मुराद है। An operating system (OS) is the software that allows a computer user to interact with the computer. ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसको OS से लिखा जाता है, ये असल में एक सॉफ्टवेयर है। और अब हमें ये बात थोड़ी सी वाज़िह हो चुकी है कि ऑपरेटिंग सिस्टम जो कि एक सॉफ्टवेयर है, यानी कि ये कंप्यूटर के अंदर इनपुट के तौर पे काम करता है। असल में ऑपरेटिंग सिस्टम एक कंप्यूटर इस्तेमाल करने वाले शख्स को इस बात की इजाज़त देता है कि तुमने कंप्यूटर किस तरह से इस्तेमाल करना है। यानी कि कंप्यूटर को चलाने के लिए हमें जिस चीज़ की ज़रूरत होती है उसको हम सॉफ्टवेयर कहते हैं, और ये जो सॉफ्टवेयर यानी कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये किसी भी कंप्यूटर इस्तेमाल करने वाले सार्फिन के लिए आसानी पैदा करता है, उसको इजाज़त देता है कि आप कंप्यूटर को इस तरह से इस्तेमाल में लाएं। जैसा कि आपको यहाँ पर साथ में लगी तस्वीर में दिखाया जा रहा है कि जैसे ही हम कीबोर्ड के ऊपर कोई भी लफ्ज़ प्रेस करते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर वाज़िह तौर पर देख सकते हैं कि जैसे ही हम किसी की को प्रेस करते हैं तो वो सब्ज़ रंग में तब्दील हो जाती है, और जो लफ्ज़ हम कीबोर्ड पे प्रेस करते हैं वही लफ्ज़ हमें यहाँ पर सिस्टम के अंदर स्क्रीन पर नज़र भी आ रहा है। तो इस तरह से वो चीज़ जो कि यहाँ पर कीबोर्ड के ज़रिए इन की जा रही है, वो इन की हुई चीज़ हमें सॉफ्टवेयर की मदद से यहाँ पर सिस्टम में नज़र भी आ रही है, और इसी को हम ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम देते हैं। और अब बात करते हैं इस लेक्चर के पहले टॉपिक की, जो कि है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, और इसको DOS से लिखा जाता है। मज़ीद इसके बारे में जानने के लिए पहले स्लाइड को रीड कर लेते हैं। डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम एन ऑपरेटिंग सिस्टम ओरिजिनली डेवलप्ड फॉर IBM इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स कॉर्पोरेशन फॉर पर्सनल कंप्यूटर्स इन 1981। DOS, जिसको हम डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं, ये असल में 1981 में IBM के ज़ाती कंप्यूटर के लिए तैयार किया गया था। तो अब ये IBM से क्या मुराद है। पहले लफ्ज़ IBM के बारे में डिटेल के साथ जानते हैं कि असल में IBM क्या है। IBM 3 अल्फाज का मजमुआ है। I से मुराद इंटरनेशनल, B से मुराद बिजनेस, और M से मुराद मशीन है। तो इस तरह से IBM एक कॉरपोरेशन, एक मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी है, जो कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर टेक्नोलॉजी पर काम कर रही है, और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क के शहर आर्मोंक में है।
پہلی بار یہ IBM کمپنی 1911 کے اندر بنائی گئی تھی. اس وقت اس کا نام کمپیوٹنگ ٹیبولیٹنگ ریکارڈنگ کمپنی یعنی کہ CTR تھا، جو کہ بعد میں تبدیل کر کے IBM رکھ دیا گیا. سن 1924 میں اس کا نام CTR سے تبدیل کر کے IBM رکھا گیا. اور اگر ہم اس وقت بات کریں تو انفارمیشنل ٹیکنالوجی کی کمپنی میں پوری دنیا کے اندر سب سے اہم ترین اور پہلی کمپنی کو IBM ہی کہا جاتا ہے، جو کہ اس وقت تقریباً 170 سے زائد ممالک کے اندر اپنا کام سر انجام دے رہے ہیں. تو یہ تو تھا IBM کے بارے میں تھوڑا سا انٹروڈکشن. اب ہم مزید اپنے ٹاپک کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ جاننے کے لیے اب ہم واپس سلائیڈ پر چلتے ہیں. DOS is the medium through which the user and external devices attached to the system communicate. DOS اصل میں ایک میڈیم ہے. یہ ایک ایسا فارم ہے جس کے ذریعے کوئی بھی صارفین یعنی کہ وہ شخص جو کہ کمپیوٹر کو استعمال کر رہا ہے اور وہ شخص جو کہ اس نظام سے منسلک ہے، تو اس نظام سے منسلک بیرونی آلات آپس میں جو بھی بات چیت کرتے ہیں، یہ سب DOS کے ذریعے ہی ممکن ہوتا ہے. The main function of the DOS are to manage the disk files, allocating systems resources according to the requirement. DOS کی اہم ترین فنکشنز یعنی کہ اس کے افعال میں شامل ہے سب سے پہلے نمبر پر کہ یہ تمام تر فائلز کو اچھی طرح سے مینیج کرتا ہے. یہ تمام چیزوں کو جو کہ کمپیوٹر کے اندر موجود ہوتی ہیں، ان کو اپنی اپنی جگہ پر صحیح طرح سے ضرورت کے مطابق ہی رکھتا ہے. ڈسک آپریٹنگ سسٹم کے بارے میں ڈیٹیل سے جاننے کے بعد اب بات کرتے ہیں دا ڈکلائن آف DOS، یعنی کہ DOS کو کیوں ختم کر دیا گیا، یا پھر اگر اس کو اب بھی کہیں استعمال کیا جا رہا ہے تو اس کی ضرورت کیوں کم ہو گئی ہے. تو یہ ساری چیزیں جاننے کے لیے پہلے سلائیڈ کو ریڈ کرتے ہیں. دا ڈکلائن آف DOS یعنی کہ DOS کے استعمال میں کمی آ جانا. With the invention of Windows and other desktop-based operating systems, DOS has faded in overall use and importance. Many functions needed to use the modern operating system can be done simply through the graphical interface provided. DOS جس کو ہم ڈسک آپریٹنگ سسٹم کہتے ہیں، ونڈوز کے ایجاد ہونے کے بعد اور باقی دیگر جتنے بھی نظام ہیں جیسے کہ ہم ڈیسک ٹاپ بیس آپریٹنگ سسٹم کہتے ہیں، ان کے بعد DOS کا استعمال اور اہمیت میں کافی زیادہ کمی ہو گئی ہے، کیونکہ بہت سارے کام ایسے ہوتے ہیں جن کو کرنے کے لیے ہمیں جدید ترین آپریٹنگ سسٹم کی ضرورت ہوتی ہے، اور جدید نظام بڑی ہی سادگی کے ساتھ گرافیکل انٹرفیس کے ذریعے کیے جا سکتے ہیں. وہ چیز جس کے لیے وقت درکار ہوتا ہے وہ DOS میں پہلے تھی، لیکن اب اس کی جگہ ونڈوز نے لے لی ہے. اور ونڈوز وہ کام جو کہ گھنٹوں کے اندر ہوتے تھے یا پھر وہ کام جو کہ منٹس میں کیے جاتے تھے، ونڈوز کے اندر وہ تمام کام سیکنڈ سے بھی کم ٹائم کے اندر ممکن ہو چکے ہیں. تو اب ہم بات کرتے ہیں اگلے ٹاپک کی. اس لیکچر کا دوسرا اہم ترین ٹاپک ہے مائکروسافٹ ونڈوز، جو کہ اصل میں DOS کی جگہ پر آیا ہوا نظام ہے. جیسا کہ پچھلی سلائیڈ میں ہم یہ جان چکے ہیں کہ DOS اب اس وقت نہ صرف کم ہوا ہے بلکہ یہ ختم ہی ہو چکا ہے اور اس کی جگہ اب ونڈوز نے لے لی ہے. تو اب ہم یہاں پر یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ مائکروسافٹ ونڈوز سے کیا مراد ہے. ونڈوز از دا موسٹ پاپولر آپریٹنگ سسٹم used on homes and business computers. اگر ہم ونڈوز کی بات کریں تو یہ اس وقت اس دور کی سب سے مشہور ترین آپریٹنگ سسٹم ہے. چاہے آپ کمپیوٹر کو گھر میں استعمال کر رہے ہوں، چاہے آپ کمپیوٹر کو تجارت کے طور پر استعمال کر رہے ہوں، یا پھر آپ چاہے اپنا ایک موبائل ہی کیوں نہ استعمال کر رہے ہوں، ہر ایک جگہ پر اب ونڈوز کا استعمال کیا جا رہا ہے.
और DOS इस वक्त तकरीबन ख़त्म हो चुका है और इसकी जगह अब विंडोज़ ने ले ली है। Windows makes a computer system user-friendly by providing a graphical display and organizing information so that it can be easily accessed. विंडोज़ जो कि कंप्यूटर का इस वक्त सबसे अहम तरीन हिस्सा बन चुका है और ये कंप्यूटर को बहुत ही आसान दे भी कर चुका है और ये कंप्यूटर को इस्तेमाल करने में इंतहाई आसानी भी फ्राहम करता है। वो तमाम तर चीज़ें जो कि कंप्यूटर को खोलने के बाद हमें खूबसूरत रंगों के साथ, खूबसूरत तरतीब के साथ नज़र आती हैं, ये तमाम चीज़ें विंडोज़ की वजह से ही मुमकिन हो सका है। There have been versions of Microsoft Windows included. इस वक्त या फिर इससे पहले बहुत ज़्यादा सारी वक्त के साथ विंडोज़ आती रही हैं और पहली वाली विंडो जो कि पहले मौजूद होती थी वो अब पुरानी हो चुकी हैं। जैसे जैसे इजादात बढ़ती जा रही हैं, पुरानी विंडोज़ की जगह पर नई विंडोज़ ने ले ली है। चलिए आए अब ये जानने की कोशिश करते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के कौन कौन से वर्जन्स पहले मौजूद थे और इस वक्त कौन सा वर्जन मौजूद है। जिसमें हमारे पास सबसे पहले नंबर पर है विंडो 3, दूसरे नंबर पर है विंडो 95, तीसरे नंबर पर है विंडोज़ 98 और चौथे नंबर पर है विंडोज़ 2000, पाँचवें नंबर पर है विंडोज़ ME, 6 नंबर पर है विंडोज़ NT और 7वें नंबर पर है विंडोज़ XP और 8वें नंबर पर है विंडोज़ विस्टा और 9 नंबर पर है विंडोज़ 7 और 10वें नंबर पर है विंडोज़ 8। इस लेक्चर में हम सिर्फ विंडोज़ 7 के बारे में बात करेंगे क्योंकि इसका इस्तेमाल अभी भी किया जा रहा है और ये काफ़ी ज़्यादा मशहूर विंडो भी रही है। अब अगर हम इस वक्त बात करें कि कौन सी विंडोज़ चल रही हैं तो विंडो 10 भी काम कर रही है और विंडो 11 भी काम कर रही है और आने वाले वक्त में मज़ीद विंडोज़ भी आ रही हैं। लेकिन इस लेक्चर में हम सिर्फ विंडोज़ 7 की बात करेंगे क्योंकि ये अपने वक्त की सबसे अहम तरीन और इफ़ाल के लिहाज से इंतहाई इम्पोर्टेंट विंडो भी रही है। टॉप फीचर्स ऑफ द विंडोज़ 7। विंडोज़ 7 में आखिरकार ऐसी कौन से फीचर्स मौजूद थे जिसकी वजह से विंडोज़ 7 को सबसे ज़्यादा अहमियत दी गई। Microsoft Windows is an operating system and graphical user interface developed by Microsoft. Microsoft जो कि इस वक्त कंप्यूटर में सबसे बड़ी Microsoft सॉफ्टवेयर कंपनी है। अगर हम Microsoft Windows 7 की बात करें तो ये कंप्यूटर के लिए इंतहाई अहम तरीन विंडो भी रही है और ये कंप्यूटर को सही से चलाने और इसमें तमाम तर चीज़ों को सही से तरतीब में रखने और खूबसूरत ग्राफिक्स शो करने में भी अहम तरीन रोल प्ले किया है। सम ऑफ इट्स इम्पोर्टेंट फीचर्स आर लिस्टेड बिलो। विंडोज 7 के कुछ अहम तरीन फीचर्स हैं जिनको हम यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश करते हैं, जिसमें पहले नंबर पर है फास्टर ऑपरेटिंग सिस्टम, दूसरे नंबर पर है इम्प्रूव रिलायबिलिटी, तीसरे नंबर पर है इनोवेटिव इजी टू यूज़ फीचर्स, चौथे नंबर पर है कंपैटिबिलिटी और पाँचवें नंबर पर है लोअर हार्डवेयर रिक्वायरमेंट्स और 6 नंबर पर है सर्च एंड ऑर्गेनाइजेशन, 7वें नंबर पर है टास्क बार और 8वें नंबर पर है सेफ एंड इजी पर्सनल कंप्यूटिंग, 9 नंबर पर है वर्ल्ड डिजिटल मीडिया और 10वें नंबर पर है बेस्ट फॉर बिजनेस। आने वाली स्लाइड्स में हम इन तमाम फीचर्स को डिटेल के साथ जानने की कोशिश करेंगे कि विंडोज 7 में ये तमाम फीचर्स क्यों और कैसे अहमियत रखते हैं। विंडोज 7 का पहला फीचर है फास्टर ऑपरेटिंग सिस्टम। विंडोज 7 includes tools that increase the speed of the computer. It also includes a set of programs designed to optimize the efficiency of the computer, especially when used together. Windows 7 के अंदर कुछ ऐसे टूल्स
کچھ ایسے آلات پائے جاتے ہیں جو کہ کمپیوٹرز کی رفتار کو تیز کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ اس میں بہت زیادہ سارے ایسے بھی پروگرامز کو شامل کیا گیا ہے جو کہ کمپیوٹرز کی بڑھوتری کو، اس کے اندر کام کی رفتار کو اور ایفیشنسی کو بڑھاتے ہیں۔ اسپیشلی جب ہم کمپیوٹرز کے اندر بہت سارے پروگرامز کو ایک ساتھ ہی کھول لیتے ہیں تو اس کے کھول لینے سے ہمارے کمپیوٹر کی رفتار میں کوئی کمی نہیں آتی۔ ہاں، اگر آپ کمپیوٹر کو ایک کے ساتھ دوسرا کمپیوٹر جوڑیں تو اس صورت میں بھی جو ونڈوز 7 ہے اس کی رفتار میں کوئی کمی نہیں آتی۔ تو اس طرح سے ہمیں یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ ونڈوز 7 اس لیے اہم ترین ونڈو سمجھی جاتی ہے کیونکہ یہ کمپیوٹر کی رفتار کو کم نہیں ہونے دیتی، بلکہ یہ کمپیوٹر کی رفتار کو بڑھاتی ہے تاکہ جو کام ہم نے گھنٹوں میں کرنا ہے وہ سیکنڈز میں ہی کیا جائے۔ اس کے بعد چلتے ہیں دوسرے نمبر پر جو کہ ہے امپرووڈ ریلائبلٹی۔ ونڈوز امپرووز کمپیوٹر ریلائبلٹی by introducing new wizards, utilities, and resources that help you to operate system effortlessly۔ سب سے پہلے لفظ wizards کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس سے کیا مراد ہے۔ wizard یہ اصل میں سافٹ ویئر کا ہی ایک حصہ ہوتا ہے جو کہ کمپیوٹر کو تیز کام کرنے میں مدد دیتا ہے۔ ونڈوز، جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو یہ بتایا کہ یہ کمپیوٹر کی رفتار کو کم نہیں ہونے دیتا بلکہ یہ کمپیوٹر کی رفتار کو ہمیشہ تیز ہی رکھتا ہے۔ تو ونڈوز جو ہوتی ہیں یہ کمپیوٹرز کے اندر نئے سافٹ ویئرز کو انٹروڈیوس کرواتی رہتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پرانے جو اس میں سافٹ ویئرز یا پھر وزٹس وغیرہ جسے ہم کہتے ہیں یہ ان کو بھی انکریز کرتی ہے، ان کو بھی امپروو کرتی ہے، وقت کے ساتھ ساتھ ان میں تبدیلیاں بھی لے کر آتی ہے۔ اس کے علاوہ یوٹیلیٹیز اور ادر جو ریسورسز ہوتے ہیں جو کہ کمپیوٹر کے اندر تمام تر نظام کو چلانے میں مدد دیتے ہیں، یہ تمام چیزیں بھی وقت کے ساتھ ساتھ ونڈوز 7 کے اندر امپروو ہوتی رہتی ہیں تاکہ پرانی چیزوں کی جگہ پر نئی چیزیں آ جائیں اور کمپیوٹر استعمال کرنے والے صارفین کے لیے آسانی بھی ہو۔ اس کے بعد چلتے ہیں تیسرے نمبر پر جو کہ ہے انوویٹو ایزی ٹو یوز فیچرز۔ ونڈوز میکس یور کمپیوٹر ایزیئر ٹو یوز with some new and enhanced features۔ ونڈوز 7 کے اندر نئی نئی چیزیں آتی رہتی ہیں اور اس کے تمام تر فیچرز اتنے زیادہ آسان ہیں کہ کوئی بھی شخص جو کہ کمپیوٹر کو چلانا نہیں بھی جانتا تو وہ ونڈوز 7 کے اندر کمپیوٹر کو بہت جلدی آسانی کے ساتھ سیکھ کر وہ اس کو چلا سکتا ہے۔ تو اس طرح سے ونڈوز 7 جو ہے یہ کمپیوٹرز کو استعمال کرنے میں آسان دہ بناتی ہے اور اس کے اندر نئے اور جدید ترین جتنے بھی فیچرز ہیں ان کو وقت کے ساتھ ساتھ شامل کرتی رہتی ہے تاکہ کمپیوٹر استعمال کرنے والے تمام تر صارفین کو نئی چیزوں کے بارے میں بھی آگاہی مل سکے۔ اس کے بعد فورتھ نمبر پر ہے کمپیٹیبلٹی۔ ونڈوز 7 is compatible with almost all latest software and hardwires۔ سب سے پہلے لفظ ہارڈ وائرز کو سمجھتے ہیں کہ اصل میں ہارڈ وائر سے کیا مراد ہے۔ ہارڈ وائرز یہ کمپیوٹر کا ایک پرماننٹ یعنی کہ مستقل طور والا فیچر ہے۔ مطلب یہ ہے کہ یہ کمپیوٹر کے ساتھ مستقل طور پر جڑا ہوا ہوتا ہے اور اس کو کسی بھی سافٹ ویئر کی مدد سے تبدیل بھی نہیں کیا جاتا۔ یعنی کہ ہارڈ ویئرز کمپیوٹر کے ایک اہم ترین فزیکل پارٹ ہے جس کو ہم بالکل بھی تبدیل نہیں کر سکتے۔ ونڈوز 7 جو ہے یہ اس وقت بہت ہی زیادہ اہم ترین اور جو لیٹسٹ سافٹ ویئرز یا پھر ہارڈ ویئرز ہیں ان کے ساتھ یہ موافق رکھتی ہے، ان کے ساتھ یہ ملتی جلتی بھی ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس 5ویں نمبر پر ہے لوور ہارڈ ویئر ریکوائرمنٹس۔ ونڈوز 7 رن ویل آن لوور اینڈ ہارڈ ویئر۔ ونڈوز 7 جو ہے وہ ایسے کمپیوٹرز کے اندر بھی کام کرتی ہے جس کے اندر لوور اینڈ ہارڈ ویئرز ہوتی ہیں، یعنی کہ وہ کمپیوٹرز جن کی ہارڈ ویئر کافی کم ہوتی ہے ان میں بھی کمپیوٹر میں ونڈوز 7 بآسانی کام کر جاتی ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس 6 نمبر پر ہے سرچ اینڈ آرگنائزیشنز۔
چیزوں کو ریسرچ کرنا، ان کی تحقیق کرنا یا پھر ان کو صحیح سے آرگنائز یعنی کہ ترتیب میں لے کر آنا۔ One of the best things that Windows 7 is the improved search tool to find what you need quickly and easily۔ Windows 7 کے اندر ایک اہم ترین فیچر پایا جاتا ہے جو کہ اصل میں کمپیوٹر استعمال کرنے والے تمام تر صارفین کے لیے یہ آسانی پیدا کرتا ہے کہ اگر آپ نے کمپیوٹر کے اندر کسی ایسی چیز کو ڈھونڈنا ہے جو کہ آپ کو ڈھونڈنے میں مشکل ہو رہی ہے اور یہ چیز آپ کو یاد بھی نہیں ہے کہ آپ نے کمپیوٹر میں کس جگہ پر رکھی ہے، تو اس طرح سے Windows 7 یہ ہمیں جو ہے وہ پرووائڈ کرتی ہے کہ ہم اس کے اندر ایک سرچ بار کے ذریعے وہ چیز لکھ کر سرچ کر سکیں کہ وہ چیز کہاں پر موجود ہے، اور اس طرح سے Windows 7 جو ہے اس کے تلاش والا جو ٹول ہے یعنی کہ تلاش والا جو اس کا آلہ ہے اس کی مدد سے ہم چیزوں کو بآسانی بہت ہی جلدی اور آسانی کے ساتھ ان کو ڈھونڈ سکتے ہیں۔ اس کے بعد چلتے ہیں 7 نمبر پر جو کہ ہے ٹاسک بار۔ ٹاسک بار icons are now larger and items are grouped together and are not labeled with clumsy text۔ ٹاسک بار سے کیا مراد ہے؟ آپ نے کمپیوٹر یا پھر موبائل تو دیکھا ہی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کے اوپر آئیکونز بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ آئیکونز کہا جاتا ہے جیسے کہ فیس بک کا ایف بنا ہوتا ہے، ٹویٹر کا ٹی بنا ہوا ہوتا ہے، اسی طرح چیزوں کے جو ان کے نام ہوتے ہیں ان کے چھوٹے چھوٹے لفظ اور تصویریں بنائی جاتی ہیں ان کو آئیکونز کہتے ہیں۔ اور Windows 7 کے اندر جو ٹاسک بار ہوتی ہے یہ کافی بڑی ہوتی ہے اور اس میں تمام تر چیزیں گروپ کی شکل میں ایک بڑی ترتیب کے ساتھ لگی ہوتی ہیں، اور اس میں جو لکھا ہوتا ہے یعنی کہ جیسے فیس بک ہے اس کا ایف ہے تو اس کے جو ورڈز ہوتے ہیں فیس بک وہ اس کے ساتھ جڑے ہوئے نہیں ہوتے بلکہ واضح طور پر لکھے جاتے ہیں۔ تو اب ہم اس کو ذرا تصویر میں جا کے دیکھتے ہیں کہ ٹاسک بار سے کیا مراد ہے۔ اگر آپ یہاں پر لائن دیکھیں تو یہاں پر آپ کو پورے کمپیوٹر کے اندر ایک لائن نظر آ رہی ہے جس کے اوپر آپ کو یہاں پر جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے کھانے سے بنے ہوئے یعنی کہ خوبصورت سے آئیکونز بنے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جیسے ہم اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو اس کے اندر موجود جو فائلز ہوتی ہیں وہ کھل جاتی ہیں، لیکن ہم یہاں پر بات کر رہے ہیں ٹاسک بار کی، اور اسی طرح اگر آپ یہ اوپر دیکھیں تو یہاں پر بھی آپ کو سرچ بار نظر آ رہی ہے جس کے اندر آپ کوئی بھی چیز ٹائپ کر کے سرچ کریں گے تو آپ کی وہ چیز بآسانی کمپیوٹر میں کھل جائے گی، جو کہ ہم نے ابھی 6 نمبر پر پڑھا کہ اگر ہماری کوئی بھی چیز جو کہ ہمیں کمپیوٹر میں نہیں مل رہی تو یہاں پر سرچ بار کی مدد سے ہم اس کو ڈھونڈ سکتے ہیں، اور یہ ہمیں Windows 7 کے اندر ایک اہم فیچر ملتا ہے۔ اب اگر ٹاسک بار کی بات کی جائے تو آپ کو یہاں پر واضح طور پر آئیکونز نظر آ رہے ہیں، اور یہ تمام آئیکنز بڑی ترتیب کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، اور ان تمام آئیکنز کے نیچے آپ کو ان کے بارے میں ان کے نیمز بھی لکھے ہوئے نظر آئیں گے، اور یہ تمام نام بڑے ہی واضح الفاظ کے ساتھ لکھے گئے ہیں، کوئی بھی لفظ ایک دوسرے کے ساتھ جڑا ہوا نہیں ہے۔ تو اس طرح سے اب ہمیں یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ Windows 7 کے اندر وہ تمام فیچرز موجود ہیں جو کہ کمپیوٹر کو استعمال کرنے کے لیے انتہائی ضروری بھی ہوتے ہیں اور یہ کمپیوٹر کو استعمال کرنے میں آسانی بھی فراہم کرتے ہیں۔ Windows 7 کا 8واں فیچر ہے سیف اینڈ ایزی پرسنل کمپیوٹنگ۔ Windows 7 make personal computing easy and enjoyable۔ Windows 7 جو کہ ہمارے کمپیوٹر کے لیے انتہائی اہم ترین ایک طرح کا سافٹ ویئر بھی ہوتا ہے، اور یہ Windows 7 کمپیوٹرز کو استعمال کرنے میں کافی زیادہ آسانی فراہم کرتی ہے، اور یہ کمپیوٹر استعمال کرنے والے لوگوں کے لیے ایک اچھا انجوائبل سورس بھی ہے، یعنی کہ کمپیوٹر کو استعمال کرنے میں اتنی آسانی فراہم کر دیتی ہے کہ ہمیں کمپیوٹر کو استعمال کرنا اچھا لگتا ہے۔ اس کے بعد 9 نمبر پر ہے یوزر فرینڈلی سکرینز۔ Windows 7 has user friendly screen, simplified menu among other features۔ Windows 7 کے اندر جو آپ کو سکرین یعنی کہ جو سامنے آپ کو جو چیز نظر آتی ہے وہ بھی اتنی اچھی اتنی سادہ ہوتی ہے، اور اس کے اوپر بنے ہوئے تمام تر مینیوز بھی
इंतहाई तरतीब के साथ बने हुए होते हैं। बाकाया जितने भी फीचर्स हैं उनकी निस्बत विंडोज 7 के अंदर जो फीचर्स पाए जाते हैं वो इंतहाई सादा, इंतहाई खूबसूरत और आसानी के साथ इस्तेमाल भी किए जा सकते हैं। इसके बाद हमारे पास 10 नंबर पर है वर्ल्ड ऑफ द डिजिटल मीडिया। वर्क एट लेंथ यूजिंग डिजिटल मीडिया while at home, at work and on the internet. Enjoy photography, music, videos, computer games and more. Windows 7 के अंदर आप चाहे जितना मर्जी काम करें, आपको ये इतना इंजॉयबल बना देती हैं कि कंप्यूटर के ऊपर काम करना अच्छा लगता है। और इसके अलावा Windows 7 के अंदर पूरी दुनिया के जितने भी डिजिटल मीडियाज मौजूद हैं उनके अंदर भी काम करना अच्छा और आसान लगता है। जबकि अगर हम बात करें घर के अंदर या फिर काम के दौरान या फिर इंटरनेट के ऊपर जो भी डिजिटल मीडियाज वगैरह इस्तेमाल किए जाते हैं उनको काम करना और इंतहाई उसके अंदर इतने खूबसूरत मीडियाज और इतने खूबसूरत ग्राफिक्स पाए जाते हैं कि आप बआसानी फोटोग्राफीज को, म्यूजिक्स, वीडियोस और कंप्यूटर गेम्स और इसके अलावा बहुत कुछ आप बड़ी आसानी के साथ उसको एंजॉय करते हैं और इस तरह से कंप्यूटर को इस्तेमाल करना अच्छा लगता है। इसके बाद हमारे पास 11 नंबर पर है बेस्ट फॉर बिजनेस। विंडोज 7 किस तरह से बिजनेस के लिए अहम तरीन है। विंडोज 7 इज एनहांस्ड फॉर हाई स्पीड परफॉर्मेंस फॉर योर बिजनेस। विंडोज 7 तजारत करने वाले या फिर कोई भी कारोबार करने वाले जो लोग होते हैं जो कि कंप्यूटर का इस्तेमाल कर रहे होते हैं और कंप्यूटर की मदद से अपने बिजनेस को फ़रोग देना चाहते हैं, तो विंडोज 7 ऐसे तमाम तर कारोबारी अफराद के लिए भी हाई स्पीड परफॉर्मेंस लेकर आती है। ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा सारा डेटा कंप्यूटर के अंदर फीड करना चाहते हैं, महफूज करना चाहते हैं, उनके लिए भी विंडोज 7 इंतहाई अहम तरीन है क्योंकि विंडोज 7 की स्पीड यानी कि उसकी जो रफ्तार होती है वो इतनी ज़्यादा तेज़ होती है कि आप इसके अंदर कोई भी सॉफ्टवेयर डाल के उसमें जल्दी के साथ काम सरे अंजाम दे सकते हैं। उम्मीद है आपको डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम और विंडोज़ का ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। आप कौन सा कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं और आपके कंप्यूटर में कौन सी विंडो मौजूद है और आपके ख्याल में क्या विंडोज 7 वाकई में एक अच्छी विंडो है या नहीं है। तो आपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय का लाजमी से इजहार करना है ताकि बाकी तमाम लेक्चर्स देखने वाले लोगों को भी वाज़िया हो जाए कि इस वक्त कंप्यूटर में कौन सी विंडो सबसे अहम काम करती है और किसके फीचर सबसे बेस्ट है।